फ़ातबिरू या उल अब्सार। मोहतरम नाजरीन और मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज का जो मेरा टॉपिक है बड़ा क्रिटिकल है और मैं कबल अज़ वीडियो आप लोगों से माज़रत ख़्वाह हूँ। अगर मेरी बातों से किसी की दिल आज़ारी होती है, किसी की दिल को ठेस पहुँचती है तो मुझे माफ़ करना दो। अरबी में कहा जाता है अल हक़ को मुर्रुन, हक़ बहुत कड़वा है और ये सच्चाई की बातें ज़ाहिर बात है कड़वी होती है, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूँ ये रियलिटी है, वास्तविकता है, हकीकत है। ठीक है। और हम अपनी निजी महफ़िलों में जो बहस व मुबाहिसा करते हैं, जो आदान प्रदान कर रहे हैं, जो टाइम पास करने की जो बातें आजकल जो चल रही है आपकी निजी महफ़िलों में, या पॉलिटिशियन की है या फ़लस्तीन इजराइल की है, तो आप उसके ऊपर बहस व मुबाहिसा करते होंगे और आप ये सोचते होंगे कि अमेरिकी राष्ट्रपति उनसे मिलने क्यों जाता है, ये तो लोग मुट्ठी भर है, इसका रीज़न क्या है, इसका पीछे बैकग्राउंड क्या है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि बैंकिंग सिस्टम जितना भी है, ये तुम अकाबरीन को जो गिफ्ट देते हो डॉलर की शक्ल के अंदर या पैसों की शक्ल के अंदर, ये बैंकिंग सिस्टम जितना भी है ये सारा का सारा उन लोगों के पास है। IMF जिसको बोला जाता है वो उनके अंडर में है। और ये जो प्लेन जो है जिसका सफ़र तुम करते हो, जो आप साल का सफ़र आप घंटों में तय कर लेते हो, ये भी करामत उन लोगों की है। ठीक है। हाँ, और ये घड़ी देखकर जो आप नमाज के लिए खड़े होते हो ना, ये भी उन लोगों ने दिया। और ये जो अकाबरीन तुम्हारे कॉस्टली गाड़ियों में आते हैं ना, तुम्हारे पास रुमाल डालकर, सेंट लगाकर, जिनके तुम फॉलोवर्स हो, जिनके तुम मुअत्तक़ीदीन हो, ये जिस साधन से आते हैं ना, ये साधन भी उनका ही है। ठीक है ना। ये इंजन गाड़ी के ये पार्ट ये सब उनके बनाए हुए हैं। ठीक है। चाहे ब्रूटी में आओ, चाहे हम्बर में आओ, चाहे BMW में आओ, चाहे वो ऑडी में आओ, वो सारी की सारी इजादात जो है उन लोगों की है, आपके बुजुर्गों की नहीं है, माफ़ करना। ठीक है। हाँ, ये जो बुजुर्ग आपके मुर्गो मुसल्लम खाकर जो थोड़ी देर के लिए इस्तराहत करते हैं, लेटते हैं, आराम करते हैं, जिसके साए में कर रहे हैं, ये ऐशी भी उनकी है। ठीक है ना। तुम तो सिंधी की तरह कर रहे हो। सिंधी ने किसी ढाटी की वो क्या कहते हैं, वो लेके भाग गया था, वो खूंटी कहते हैं, क्या कहते हैं, वो जो बर्त में लगाई जाती है उसको लेके भाग गया, बोला कि अब ये ढाटी ऊंज मरे मरसे भरा। आप खाली कोका कोयला का बाइकआउट करके आप कहते हो कि हम आर्थिक हिसाब से उसको मार देते हैं। ये गूगल किसका है, ये फेसबुक किसकी है, ये ट्विटर किसका है, ये व्हाट्सएप किसका है, ये इंस्टाग्राम किसका है, ये उन लोगों की देन है। किस किस चीज़ का बाइकआउट करोगे। ख्वाब गफलत में तो आप सोते रहे, ऐश और इशरत की ज़िंदगी तो आप गुजारते रहे, आप क्या और हमारे हुक्मरान क्या, हमारी हुकूमतें क्या, सब इसके लिए मूरद इल्ज़ाम है। हमको अंग्रेज़ ने तस्बीह पकड़ा दी, मस्जिद में जाकर तुम अल्लाह अल्लाह करो, और हम दुनिया के अंदर क्या खेल करते हैं। ठीक है। माफ़ करना, हम नमाज की फजीलत बताते रहे, तस्बीहात पढ़ते रहे, और वो लोग आगे से आगे मादी असबाब के अंदर तरक्की करते रहे, ज़मीन आसमान को खंगाल डाला, चांद और सूरज की तहकीक कर डाली, और हमें तस्बीह पकड़ा दी। ये आलिम असबाब है। माफ़ करना दोस्तों, कुदरत ऐसे मदद नहीं करती है। सिर्फ तस्बीह पढ़ने से, सिर्फ दुरूद पढ़ने से, सिर्फ नमाज पढ़ने से हमारे मसाइल हल नहीं होंगे। क्यों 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 नहीं होंगे, आप गौर करो। हमारा कायद कौन, हमारा रहबर कौन, हम किसको मानते हैं, हमारे लिए आइडियल शख्सियत कौन, वो अल्लाह के नबी हैं। अल्लाह के नबी भी मस्जिद में बैठकर तस्बीह पढ़कर, इशराक पढ़ के, अवाबीन पढ़ के, तहज्जुद पढ़ के वो दुआ कर सकते थे फतवात के लिए। लेकिन ये आलिम असबाब है। हमारे नबी तो समझते थे कि बग़ैर सबब इख्तियार किए हुए फतवात नहीं होगी। हमारे नबी ने ओहद में भी शामिल हुए, बदर में भी हुए, हुनैन में भी हुए, और सुलह हुदैबिया के अंदर भी हुए कि नहीं हुए। क्या तस्बीह पढ़कर जंगें जीती, बताओ मुझे।
میرے الفاظ کڑوے لگ رہے تھے نا تسبیح کے، نماز کے. اب مجھے بتاؤ نبی نے کیا اس طریقے کا ایکٹیویٹی کی؟ نبی کا پیٹرن یہ ہے، نبی کی سنت یہ ہے. اللہ کے نبی نے صلح حدیبیہ کے موقع کے اوپر کیا کہا کہ میں تمہارے بیچ میں قرآن اور میری سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں. سنت کا مطلب کیا؟ میرا طریقہ. اور میرا طریقہ یہ ہے کہ میں تو خود فرنٹ لائن کے اوپر جا کر گائیڈ کرتا ہوں، خود شامل ہوتا ہوں. اس زمانے کے اسباب بھی اختیار کیے، اور کہتے ہیں کہ بزرگ نگاہ مار کر حالت کو بدل دیتے تھے. شیخ عبد القادر نے جلال میں آ کر مرید کی طرف دیکھا تو مرید کو بھسم کر دیا، کیونکہ انہوں نے لوٹے کی ٹونٹی کو غلط رکھ رکھا تھا، کعبے کی طرف نہیں تھی. اس سے تو اچھا ہے کہ وہ جلال لوٹے کے اوپر ہی ظاہر کرتے کہ اس کی ٹونٹی سیدھی ہو جاتی، مرید تو بچ جاتا. میں شیخ عبد القادر کی طرف یہ واقعہ منسوب نہیں سمجھتا ہوں. 1,00,000 ٹن حسن ظن ہے کہ شیخ عبد القادر نے ایسا نہیں کیا، لیکن عالم بیان کر رہے ہیں، کرامتیں بیان کر رہے ہیں. ادھر نگاہ مارتے تو سارے حافظ، ادھر نگاہ مارتے تو سارے عالم. دوستو یہ واقعات، یہ اسٹوریاں، یہ لطیفے سنا کے تمہارے ذہنیت ایسی کر دی کہ تم چاہتے ہو کہ نگاہ مارنے سے سارے حالات بدل جائیں گے. یہ عالم اسباب ہے، سبب کی جگہ ہے. یہاں پر اگر ہم سبب اختیار نہیں کریں گے تو ہم فتوحات، کامیابی، سفلتا، سکسیزفل لائف نہیں بنا سکتے. اپنے اچیومنٹ تک ہم نہیں پہنچ سکتے جب تک تم اسباب اختیار نہیں کرو گے. اس زمانے کے جو زمانے کے اندر چل رہے ہیں، ہمارے نبیوں نے اسباب اختیار کیا اس زمانے کا، کیونکہ ان کا مد مقابل، ان کا کمپیٹیٹر کے پاس بھی وہی اسباب تھا. آج کیا تم درودیں پڑھ کر تم نے جو یہ چھوٹے موٹے چیزیں لے رکھی ہے، کیا اس سے فتوحات حاصل کر سکتے ہو؟ اپنے کمپیٹیٹر کے پاس دیکھو. دوستو ساری باتیں میں پورا ایکسپلیشن کے ساتھ بیان نہیں کر سکتا، کیونکہ میری بھی مجبوری ہے. تو دوستو اگر کامیابی چاہتے ہو، کامرانی چاہتے ہو، تو زمانے کے اسباب کے ساتھ جڑ جاؤ. ہاں وہ پینل میں رکھو. عبادات بے شک ہم کو کرنی ہے، نماز فرض ہے، اس کے بغیر کوئی چھٹکارا ہی نہیں ہے. نماز کو ترک کرنے والا اسلام سے نکل جاتا ہے. وہ اپنی جگہ پہ ہے. تسبیحات کے اندر دم ہے، قوت ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. اللہ کی ذات ہر شے کے اوپر قادر ہے، بے شک قادر ہے. لیکن اللہ نے یہ دماغ کیوں دیا؟ اس کو تو بھی استعمال کرو، سبب بھی تو اختیار کرو. تم بیٹھے بیٹھے ہاتھ پہ ہاتھ دھر دو اور کہو میں امریکہ جا رہا ہوں، میں امریکہ جا رہا ہوں، 1000 بار تسبیح پڑھو. کیا امریکہ آپ پہنچ جاؤ گے؟ جب تک اس کا اسباب اختیار نہیں کرو گے. تو ٹھیک اس طریقے سے اسباب اختیار کرنے پڑیں گے، تب جا کر تم کامیابی حاصل کر سکتے ہو. اب کس کو مورد الزام ٹھہرائیں؟ ہمارے جو بڑے بڑے حکمران، گلف کنٹری والے، وہ بھی خواب غفلت کی نیند سو رہے ہیں. اور اب جب جگے ہیں تو جگنے کے بعد کیا ہوا؟ چڑیا چگ گئی کھیت. ٹھیک ہے، ہاں. اب بھی ہمارے پاس کیا ہے؟ ہم کس طریقے سے دفاع کر سکتے ہیں، کس طریقے سے ڈیفینس کر سکتے ہیں؟ ہمارے پاس وہ اسباب ہے ہی نہیں، ہمارے پاس وہ انسٹرومنٹ ہیں ہی نہیں، ہمارے پاس وہ آلات ہیں ہی نہیں جس سے کہ ہم اپنے مد مقابل کو زیر و زبر کر سکیں. ٹھیک ہے، ہاں. وہ اسباب ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، جاگنے سے کیا ہوا؟ پہلے تو خواب غفلت میں سوئے تھے، حسین جمیل جدہ یا حبیبی یہ کہتے رہے. اور اب جب پڑا وقت قوم پہ تو تھوڑی سی ان کی آنکھیں کھلی تو کیا کھلی؟ بہت دیر کر دی میرے مسیحا، بیمار محبت کی دوا لاتے لاتے. دوستو تسبیحات کے ساتھ اس کو بھی استعمال کرو. اللہ کی رضا بے شک اشد ضروری ہے، لیکن اللہ نے دنیا عالم اسباب رکھی ہے، سبب کی جگہ رکھی ہے. جتنی تم کوشش کرو گے اس کے بعد پھر اللہ کی ذات کے اوپر بھروسہ کرو. اللہ کے نبی نے کہا اونٹ کو پہلے رسی کے ساتھ مضبوطی کے ساتھ باندھو، پھر اللہ پہ بھروسہ کرو. یہ نہیں کہا کہ کھلا چھوڑ کر اللہ پہ بھروسہ کر دو، فلسطین کو کھلا چھوڑ دو اور اللہ پہ بھروسہ کرو. ایسا دوستو نہیں چلتا ہے. ٹھیک ہے، اسلام کے اصول اور مبادی کے بھی خلاف ہے. شریعت مقدسہ کے پوائنٹ آف ریویو سے بھی یہ ہماری تھنکنگ، یہ ہماری آئیڈیالوجی غلط ہے. ٹھیک ہے، اللہ نے تم کو دماغ کس لیے دیا ہے؟ تو دوستو اس دماغ کو استعمال کرو. اور یہ خاص کر میں اپنے حکمران سے کہہ رہا ہوں، ہم پبلک کا تو فرق یہ ہے کہ ہم ان کے لیے دست دراز کریں، دعائیں کریں. اللہ تعالیٰ مظلومین کا ساتھ دے، اللہ تعالیٰ غیب سے کوئی نصرت پیدا کرے.
اور دوستو ہر وقت ابابیل نہیں آتے، ٹھیک ہے؟ مکہ کی حالت کیا ہوئی تھی یزید کے ٹائم اور حجاج بن یوسف کے ٹائم، اور واقع حرہ آپ نے پڑھا ہے، مدینے کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی تھی۔ تواریخ پڑھو، دنیا عالم اسباب کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔